बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। मैं एम असलम अपने एम असलम आर्चोलॉजी यूट्यूब चैनल की तरफ से आपको खुश आमदीद करता हूँ। 25 दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर तक के हालात आपके कैसे रहेंगे। ये जो मैंने जायचे बनाए हैं, ये मैंने 3 किस्म के जायचे बनाए हैं। एक मैंने जायचा बनाया है इल्म आर्चोलॉजी के ज़रिए मकसद सितारों के इल्म से। दूसरा मैंने जायचा बनाया है इल्म रमल से। तीसरा मैंने जायचा बनाया है इल्म जफ़र से। मुझसे कुछ मशवरा चाहता है तो वो मुझे इस नीचे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर दे। बगैर फ़ीस के मैं इनको मशवरा दूंगा। किसी को भी कोई मसला हो, कोई फ़ैसला नहीं कर पा रहा है, कई सारे ऐसे मामलात होते हैं ज़िंदगी में जिसके जिसके आदमी फ़ैसले नहीं कर पा रहे होंगे। किसी को भी कोई ऐसा मामला है या कोई शादी का मामला है, पता नहीं है आगे चलकर इसका नतीजा क्या होगा, या कोई बिज़नेस स्टार्ट करना चाहता है, इसको पता नहीं है आगे क्या होगा, या कोई जायदाद खरीदना चाहता है तो पता नहीं है क्या होगा। तो इसके अलावा भी दुनिया के कई ऐसे सारे मामलात, हज़ारों मामलात होते हैं जिनमें आदमी फैसला नहीं कर पाता। अगर किसी को भी कोई मुझसे मशवरा लेना है तो बगैर फीस के मुझे सिर्फ इस नीचे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर दें। और ये मैं आपसे छोटी सी आजिज़ाना इल्तिजा करता हूँ कि आप हमारे इस चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल के आइकन के आल पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। अब हम शुरू करते हैं बुर्ज कोस वालों से। जिनको अपनी डेट ऑफ बर्थ कन्फर्म नहीं है या तारीख़ पैदाश याद नहीं है तो वो अपने नाम का पहला हरफ देखें। जिनका नाम का पहला हरफ फे से शुरू होता है तो वो बुर्ज कोस को देखें। और बुर्ज कोस वालों को इस हफ्ते ज़्यादा से ज़्यादा जो इनकी उम्मीदें पूरी होंगी वो होंगी अपनी दोस्तों की तरफ से और बड़े आदमियों की तरफ से और नेक लोगों की तरफ से और फीमेल की तरफ से। खरीद व फरोख्त से आपको इस हफ्ते नुकसान होगा। अगर कुछ आप कोई ऐसी बड़ी चीज़ खरीदेंगे या बेचेंगे तो इससे आपको इस हफ्ते नुकसान हो सकता है। और आपको खुशी मिलेगी अपने करीबी रिश्तेदारों से, भाई से, बहन से, पड़ोसियों से। आपको फ़ायदा भी होगा और खुशी भी मिलेगी। करीब की सिटी से भी आपको इस हफ्ते फ़ायदा मिल सकता है। कोई नकल व मकानी से आपको इस हफ्ते नुकसान हो सकता है। अगर आप जगह को तब्दील करना चाहते हैं, एक जगह से दूसरी जगह कहीं शिफ्ट होना चाहते हैं तो इसमें भी आपको इस हफ्ते नुकसान होगा। अगर आप कोई जगह बेचना चाहते हैं या कोई प्रॉपर्टी ख़रीदना चाहते हैं या बेचना चाहते हैं तो इस हफ्ते भी आपको इससे फ़ायदा नहीं होगा बल्कि नुकसान होगा। और वालिद साहब की तरफ से भी आपको इस हफ्ते कुछ परेशानी मिलती हुई दिखाई दे रही है। इस हफ्ते अगर आप कोई प्राइज़ बॉन्ड वगैरह लेना चाहते हैं तो वो आपके लिए बेहतर रहेंगे। आप अगर इस हफ्ते इनामी स्कीमों में हिस्सा लेंगे तो वो आपके लिए बेहतर रहेंगी। और बच्चों की तरफ से आपको खुशी मिलेगी और मोहब्बत में आपको इस हफ्ते कामयाबी मिलेगी। किसी का कोई माल चोरी हो गया है तो इस हफ्ते अल्लाह पाक के हुक्म से आपका चोरी शुदा माल आपको वापस मिलेगा। और मर्ज़ में शिद्दत आएगी। किसी को अगर कोई सेहत के प्रॉब्लम है तो इस हफ्ते इनके मर्ज़ में कुछ शिद्दत आ सकती है। इस हफ्ते आपके इज़दवाजी ताल्लुकात बेहतर नहीं रहेंगे, कुछ परेशानी रहेगी। और शरारती मामलात भी आपके इस हफ्ते बेहतर नहीं रहेंगे। इसमें कुछ झगड़ा, कुछ ऐसे मामलात होते हुए हम देख रहे हैं। मियाँ बीवी में इस हफ्ते कुछ झगड़ा हो सकता है। अगर आपने किसी से कर्जा लिया हुआ है तो वो इस हफ्ते कर्जा आपका अदा हो जाएगा। अगर आप किसी से कर्जा लेना चाहते हैं तो वो भी आपको इस हफ्ते आसानी से मिल सकता है। और आपको विरासती मामलात में भी आसानी होगी। जो भी मामलात होंगे विरासती मामलात होंगे, कोई आपको प्रॉपर्टी के कोई विरासती मामलात होंगे, इनमें भी आपको कामयाबी होगी। और आपका कोई सफ़र होगा लेकिन वो सफ़र बेइख्तियार होगा और बेनफ़ा सफ़र होगा, वहाँ से आपको कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा। इस हफ्ते आपको पैसे भी मिलेंगे। आप अपनी दोस्तों से मुरादें पूरी होंगी। दोस्तों से आपको इस हफ्ते हेल्प मिलेगी। आपकी ख्वाहिशें इस हफ्ते पूरी होती हुई हम देख रहे हैं। अगर कोई कैद में है तो इस हफ्ते इसकी रिहाई मुमकिन नहीं है।
کہیں سفر میں گیا ہوگا وہ اس ہفتے واپس آئے گا، اور کوئی آپ کو ایسی کوئی خیر کی خبر، کوئی اچھی اطلاع آپ کو مل سکتی ہے، اور آپ کے بڑے بڑے معاملات کچھ ایسے ہوں گے جن کو آپ چاہتے ہوں گے کہ ابھی وہ حل ہوں، لیکن ان میں کچھ توقف ہوگا، وہ 120 دن کا توقف ہوگا، مقصد 4 مہینے کے لیے وہ آپ کے کام نہیں ہو سکیں گے۔ جو ہم نے مجموعہ نکالا ہے برج قوس والوں کا، تو وہ آپ کی عاقبت ہوگی، وہ بخیر ہوگی، مقصد وہ جو آپ کی ہفتے کی اینڈ ہوگی وہ بخیر ہوگی۔ تو اب ہم آتے ہیں برج جدی کی طرف۔ جن کو اپنی تاریخ پیدائش یاد نہیں یا کنفرم نہیں، تو وہ اپنے نام کا پہلا حرف دیکھیں۔ جن کے نام کا پہلا حرف زے سے شروع ہوتا ہے، یا زال سے شروع ہوتا ہے، یا زوئے سے شروع ہوتا ہے، یا گاپ سے شروع ہوتا ہے، یا زواد سے شروع ہوتا ہے، یا خے سے شروع ہوتا ہے، یا جے سے شروع ہوتا ہے، تو وہ برج جدی کو دیکھیں اور سنیں۔ برج جدی والوں کی جو ہفتے کی ابتدا ہوگی وہ کچھ غم اور کچھ رنج سے ان کی ہفتے کی افتتاح ہو سکتی ہے۔ ان رنج یا غم یا کچھ پریشانی کی جو وجہ ہوگی، تو وہ وجہ ہوگی ایک کچھ والد صاحب کی طرف سے آپ کو اس ہفتے کچھ پریشانی ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو جائیداد کی وجہ سے کوئی زمین، کوئی پلاٹ یا گھر یا پراپرٹی، اس کی وجہ سے بھی آپ کو اس ہفتے کوئی مسئلہ کھڑا ہو سکتا ہے، اور دوستوں کی طرف سے آپ کو کچھ پریشانی ہوگی، اور کچھ آپ کی ایسی بھی خواہشیں ہوں گی جو آپ کی اس ہفتے پوری نہیں ہو سکیں گی، اسی وجہ سے بھی آپ کو کچھ پریشانی ہوگی۔ اس کے علاوہ کچھ ایسی پریشانی ہوگی جو کسی دوسرے شہر سے منسلک ہوگی، کسی دوسری کنٹری سے منسلک ہوگی، یا کسی دور دراز شہر سے منسلک ہوگی، وہاں سے آپ کو اس ہفتے کچھ پریشانی، کچھ ٹینشن، کچھ صدمات کچھ ایسے دکھائی دے رہے ہیں۔ اور پیسے کے حصول میں آپ کو کچھ توقف ہوگا، مقصد کچھ پیسے کا حصول آپ کو ہوگا، لیکن کچھ دیر کے بعد ہوگا، کچھ دنوں کے بعد ہوگا۔ قریبی رشتہ داروں سے آپ کے اس ہفتے تعلقات بہتر رہیں گے، اور کوئی خوشی کی تقریبات بھی آپ کے قریبی رشتہ داروں میں، بہن بھائیوں میں یا پڑوسیوں میں اس ہفتے ہو سکتی ہے۔ قریبی رشتہ داروں سے آپ کے اس ہفتے تعلقات بہتر رہیں گے، اور کچھ جائیداد یا زمین یا زرعی زمین میں آپ کو اس ہفتے کچھ نقصان ہو سکتا ہے، اور 15 دنوں کے بعد کچھ آپ کی ایسی امیدیں پوری ہوں گی، کچھ معاملات آپ کے 15 دن کے بعد پورے ہوں گے۔ مریض، اگر کسی کو کوئی صحت کا معاملہ ہوئے تو اس ہفتے اس کو صحت کی بجائے کچھ تکلیف میں اضافہ ہو سکتا ہے، اور آپ کو حصول ملازم بھی ہوگا۔ جس کو اپنے لیے ملازم چاہیے تو اس کو اس ہفتے ملازم آسانی سے اچھے ملازم مل سکتے ہیں۔ کسی کو اس ہفتے شادی کرنی ہے، یا شادی کی باتیں آگے بڑھانی ہے، یا کچھ شادی کی ایسی تقریبات کرنی ہے، تو وہ اس ہفتے نہیں کر سکیں گے۔ شادی کے معاملات میں کچھ توقف کرنا پڑے گا، وہ اس ہفتے آپ کے نہیں ہو سکیں گے۔ اگر کوئی آپ شراکتی کاروبار، بزنس کسی کے ساتھ مل کر کرنے کا سوچ رہے ہیں، تو وہ بھی آپ کے اس ہفتے نہیں ہو سکیں گے۔ آپ کے قرض کی ادائیگی ہوگی، اور آپ کا جھگڑا اس ہفتے ہو سکتا ہے۔ کوئی وراثتی معاملات پر کوئی ایسی پراپرٹی ہوگی جو وراثتی طور پر آپ کو ملنے والی ہے، اسی وجہ سے اس پر کچھ جھگڑا ہو سکتا ہے۔ آپ کے اس ہفتے سفر زیادہ ہوں گے، اور آنا جانا زیادہ رہے گا، اور آپ کو افسروں سے، نیک آدمیوں سے اس ہفتے کچھ تنازع ہو سکتا ہے، اور والدہ کی طرف سے بھی آپ کو اس ہفتے کچھ پریشانی ہوگی، اور کچھ پریشانی آپ کو اپنے کاروبار کے متعلق بھی ہوگی۔ اگر آپ ملازم ہیں، کسی آفس میں کام کر رہے ہیں، تو آپ کو بڑے افسروں سے کچھ تنازع، کچھ پریشانی، کچھ ایسے معاملات، اور اس ہفتے آپ کو کچھ اپنے دوستوں کی طرف سے خوف رہے گا۔ کوئی غائب، کوئی ایسا آدمی آپ کا کوئی کہیں چلا گیا ہے، تو اس ہفتے اللہ پاک کے حکم سے وہ جلد واپس آئے گا، اور محبوب سے آپ کو اس ہفتے خوشی ملے گی، اور گمشدہ چیز آپ کو مل جائے گی۔ اگر کوئی چیز آپ کی گم ہو گئی ہے
تو اس ہفتے آپ کو اللہ پاک کے حکم سے آسانی سے مل جائے گی، آپ کی مرادیں اس ہفتے پوری ہوں گی۔ اور جو مجموعہ نکالا ہے ہم نے برج جدی والوں کا، تو ان کو اس ہفتے سب سے زیادہ جو فائدہ ملے گا وہ ان کو فائدہ ملے گا جن کے معاملات کچھ عدالت میں چل رہے ہیں، کچھ ایسے مقدمے ہیں، تو ان کو مقدموں سے اور عدالتی معاملات سے سب سے زیادہ فائدہ ملے گا۔ تو یہ ہیں حالات برج جدی والوں کے۔ تو اب ہم آتے ہیں برج دلوں کی طرف۔ جن کو اپنی ڈیٹ آف برتھ یاد نہیں یا کنفرم نہیں، تو وہ اپنے نام کا پہلا حرف دیکھیں۔ جن کے نام کا پہلا حرف سین سے شروع ہوتا ہے یا شین سے شروع ہوتا ہے یا سے ثواب سے شروع ہوتا ہے یا سواد سے شروع ہوتا ہے، تو وہ برج دلوں کو دیکھیں اور سنیں۔ برج دلوں والوں کے کو اس ہفتے جو حصول مراد ہوگی وہ فیمیل کی طرف سے ہوگی، اور جن کا بزنس کاروبار فیمیل سے تعلق رکھتا ہے تو ان کو فیمیل کی طرف سے زیادہ فائدے ہوں گے۔ کو اس ہفتے پیسے کے معاملات میں کچھ توقف ہوگا، کچھ دیر کے بعد آپ کو پیسہ ملے گا، دیری کے بعد آپ کو پیسے ملیں گے۔ آپ کو قریبی رشتہ داروں سے فائدہ ملے گا اور ان سے آپ کے تعلقات اس ہفتے بہتر رہیں گے، اور آپ کی ترقی جائیداد ہوگی اور خوشی ملے گی آپ کو اپنی والد صاحب کی طرف سے، اور آپ کے پراپرٹی میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ آپ کو خوشخبری ملے گی اپنی بچوں کی طرف سے، اور محبت میں آپ کو اس ہفتے کامیابی ہوگی۔ اگر آپ پرائز بانڈ لے کر رکھیں گے تو آگے چل کر آپ کے یہ انعام آپ کو اس سے انعامات مل سکتے ہیں۔ اس کو مرض میں ازدواجی تعلقات آپ کے اس ہفتے بہتر نہیں رہیں گے، شراکتی معاملات آپ کے اس ہفتے بہتر نہیں رہیں گے، اور بیوی اور شوہر کے درمیان اس ہفتے جھگڑا اور تنازع ہو سکتا ہے، اور شراکتی معاملات میں بھی آپ کا جھگڑا اور تنازع ہو سکتا ہے۔ دشمنوں سے آپ کو اس ہفتے خوف رہے گا، اور آپ کی اس ہفتے گفتگو ہو سکتی ہے وراثتی معاملات پر، جو آپ کو وراثتی طور پر جائیداد یا پراپرٹی ملنے والی ہے۔ تجارت سے آپ کو اس ہفتے فائدہ ملے گا، اور دوسری کنٹری سے یا دور کی سٹی سے آپ کو اس ہفتے زیادہ فائدہ ملے گا اور مالی فائدہ ملے گا، اور آپ کا اس ہفتے سفر نیک ہوگا، اور سفر سے آپ کو اس ہفتے فائدہ ملے گا۔ جو لوگ علم حاصل کرنے کے لیے کسی دوسری کنٹری جانا چاہتے ہیں تو ان کو وہاں جانے میں آسانی ہوگی، اور اس ہفتے آپ کو کچھ روزگار کی پریشانی ہوگی، اور بزنس کی کاروبار کی آپ کو اس ہفتے کچھ پریشانی ہوگی، ملازمت کی آپ کو کچھ اس ہفتے پریشانی ہوگی، ملازموں کو اس ہفتے پریشانی ہوگی، اور بڑے افسروں سے اور نیک آدمیوں سے آپ کو اس ہفتے کچھ تکلیف پہنچے گی۔ کاروبار بزنس آپ کا اس ہفتے اچھا نہیں رہے گا، اور آپ کو اس ہفتے کچھ خوف ہوگا اپنے دوستوں سے، اور کچھ دوست آپ کے دشمن ہوں گے۔ آپ کے دوست آپ کے دشمن ہو جائیں گے، اور رنجش دوستوں سے، لیکن بعد میں صلح و صفائی ہوگی۔ دوستوں سے آپ کی پہلے رنجش ہوگی، اس کے بعد صلح و صفائی ہو جائے گی۔ فیمیل کی طرف سے اور دوستوں کی طرف سے آپ کی امیدیں اس ہفتے پوری ہوں گی۔ سفر آپ کا بامراد ہوگا، سفر سے آپ کو فائدہ ملے گا۔ مشکلات آپ کی اس ہفتے اللہ پاک کے حکم سے حل ہو جائیں گی، کچھ دوستوں سے آپ کی مرادیں پوری ہوں گی۔ اور جو مجموعہ نکالا ہے ہم نے برج دلوں والوں کا، تو وہ اس ہفتے کی اینڈ جو ہوگی وہ آپ کے اچھی نہیں ہوگی، لیکن سب سے زیادہ جو اس ہفتے فائدہ ملے گا وہ قیدی کو قید سے رہائی ہوگی۔ آتے ہیں برج ہوت کی طرف۔ جن کو اپنی ڈیٹ آف برتھ یاد نہیں یا جن کو اپنی تاریخ پیدائش کنفرم نہیں ہے، تو وہ اپنے نام کا پہلا حرف دیکھیں۔ جن کا نام کا پہلا حرف دال سے شروع ہوتا ہے یا چے سے شروع ہوتا ہے، تو وہ برج ہوت کو دیکھیں اور سنیں۔ برج ہوت والوں کا اس ہفتے نیک سفر ہوگا، اور اس سفر میں آپ کی ملاقات ہوگی کسی نیک آدمی سے، کسی بزرگ سے آپ کی ملاقات ہو سکتی ہے، اور آپ کا کچھ ایسا سفر بھی ہو سکتا ہے، آپ عمرے پر یا کسی نیک مقصد کے لیے آپ کا سفر کہیں ہو سکتا ہے۔
इस हफ्ते आपको माल का कुछ नुकसान होगा, कुछ पैसे का नुकसान होगा, आपका कुछ खर्चा ज़्यादा होगा और पैसे का आपको कुछ नुकसान इस हफ्ते कुछ ज़्यादा हो सकता है। फ़ायदा मिलेगा आपको अपने करीबी रिश्तेदारों से और अपने पड़ोसियों से। और फ़ायदा मिलेगा आपको करीब करीब के सिटी में जाने से, और आपका जिन लोगों का काम आने जाने से या बिज़नेस इनका किसी दूसरे शहर से, करीब के शहर से है और इनका कारोबार ऐसा है कि इनको दूसरे शहर में जाना होता है, तो इनको इस हफ्ते इस कारोबार से, इस बिज़नेस से आपको फ़ायदा मिलेगा। और जो लोग प्रॉपर्टी का काम करते हैं, मकसद प्रॉपर्टी लेनी बेचनी, कुछ जो ज़मीन जायदाद खरीद व फरोख्त करते हैं, तो इनको इस हफ्ते सबसे ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। जायदाद की खरीदने से भी आपको फ़ायदा मिलेगा और इसको बेचने से भी आपको फ़ायदा मिलेगा। बच्चों की तरफ से आपको इस हफ्ते खुशी भी मिलेगी, मोहब्बत में आपको इस हफ्ते कामयाबी मिलेगी। अगर किसी ने कोई इनामी या प्राइज़ बांध लिए हुए हैं और अगर इनकी इस हफ्ते कुरानदाजी है, तो इनको इनाम की रकम इस हफ्ते मिल सकती है। अगर कोई प्राइज़ बांध वगैरह लेना चाहे, तो ये इनके लिए आगे चलकर फ़ायदेमंद होंगे, क्योंकि आगे चलकर इनके इनाम लग सकते हैं। इज़्दिवाजी ताल्लुकात आपके इस हफ्ते दरमियानी रहेंगे। बिज़नेस के मामलात आपके शरारती बिज़नेस के मामलात आपके इस हफ्ते दरमियानी रहेंगे। और आपका इस हफ्ते सफ़र होगा और वो आपका सफ़र नेक होगा और किसी अच्छे मकसद के लिए आपका सफ़र होगा। और से और बुज़ुर्गों से फ़ायदा मिलेगा और आपकी तरक्की मुलाजमत हो सकती है, आपकी मुलाजमत में तरक्की हो सकती है। आपके कारोबार में इस हफ्ते इजाफा होगा और आपके कारोबार में मुनाफा ज़्यादा होगा। इस हफ्ते कुछ दोस्त आपके दुश्मन हो जाएंगे, आपके कुछ दोस्तों से लड़ाई और झगड़ा हो सकता है और तनाज़ा होगा और आपको कुछ अदालती रंज मिलेगा। मकसद कोई ऐसा मुकदमा या ऐसा फैसला जो अदालत में हो या कहीं आपका फैसला हो, तो इस फैसले से आपको इस हफ्ते कुछ रंज मिलेगा। कैदी को इस हफ्ते कैद से रिहाई मिलेगी। किसी का कोई माल चोरी हो गया है, तो इस हफ्ते चोरी शुदा माल आपको अल्लाह पाक के हुक्म से वापस मिलेगा। आपकी हुसूल मुराद होगी सफ़र से और नेक सफ़र से। और आपको इस हफ्ते अल्लाह पाक के हुक्म से सआदत कुल्ली है, कुल मकसद सब मकसदों में आपको सआदत होगी। और जो इस हफ्ते सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा, जो आकबत जो मजमुआ निकाला है हमने बुर्ज होत वालों का, तो सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा होगा वो कैदी को होगा। जो कैद में होंगे, इनको इस हफ्ते की आखिर में अल्लाह पाक के हुक्म से कैद से रिहाई मिल जाएगी। तो ये हैं हालात बुर्ज होत वालों के। तो अब हम आपसे इजाज़त भी मांगते हैं और आपसे जाते जाते छोटी सी इल्तिजा भी करते हैं कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। आपके सब्सक्राइब करने से हमारी हिम्मत अफजाई हो जाती है। तो दीजिए हमें इजाज़त। खुदा हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम।